السلام علیکم بھائیو، یہ 3C فرنٹ ویل والی انجن ہے، یہ بالکل قابل ہے، یہ چیک کرو، یہ پمپ ہے 3C والی، یہ گیئر والی سائڈ ہے، یہ ایگزاسٹ اسپرے بھی، یہ بوسٹر ہے، یہ بوسٹر ہے، اور یہ ٹائمنگ والی واٹر باڈی ہے، یہ اندر والی واٹر باڈی ہے، یہ کرینک والی ہے، اور یہ جنریٹر ہے، یہ بالکل اسٹارٹ انجن ہے، انجن ساؤنڈ بھی ماشاء اللہ یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ بالکل اوکے